कोपरगाव शहरामधील सकल मुस्लिम समाजाच्या वतीनं विशालगडावर हिंसाचार करणाऱ्या दंगेखोरांवर कठोर कारवाई करत हिंसाचार दगडफेक आणि जाळपोळमध्ये नुकसान झालेल्या निष्पाप लोकांना तात्काळ आर्थिक मदत द्यावी या मागणीचे निवेदन मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांना पाठवण्यासाठी तहसीलदार यांना देण्यात आलं याप्रसंगी मुस्लिम बांधव मोठ्या संख्येनं हजर होते काही दिवसांपूर्वी विशालगडावरील हिंसाचार घटनेचे फोटो आणि व्हिडिओ सोशल मीडियावर व्हायरल झाल्यानंतर आणखी तणाव निर्माण झाला होता विशालगडाच्या पायथ्याशी असलेले गजापूर गावात प्रक्षुद्ध जमावाने दगडफेक आणि जाळपोळ केले होते यामध्ये अनेक घर आणि वाहने जळून खाक झाले होते विशेष म्हणजे अतिक्रमणाशी या गावाचा कोणताही संबंध नव्हता विशेष करून तेथील अल्पसंख्यांकावर समाजावर टार्गेट करत हिंसा घडवण्यात आली होती विशालगड अतिक्रमण प्रकरण हे कोर्टामध्ये न्यायप्रविष्ट आहे अतिक्रमणविरोधी मोहिमेमध्ये कायदेशीर प्रक्रिया पाळली जात नाही कायदा हातामध्ये घेण्याचा कोणालाही अधिकार नाही आणि म्हणून या प्रकरणाची सखोल चौकशी करत नुकसान भरपाई तात्काळ महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्यांनी द्यावी आणि संबंधित दंगेखोरांवर कायदेशीर कारवाई करत दंगेखोरांना अटक करण्यात यावी अशी मागणी निवेदनामध्ये करण्यात आली आहे याप्रसंगी मुस्लिम समाजाचे धर्मगुरु यांनी आपली प्रतिक्रिया व्यक्त केली सरजमीन ये साधू संत की सरजमीन आहे ज्या बडे बडे संत पुत्रे हैं संत ज्ञानेश्वर महाराज संत तुकाराम महाराज संत कुक्रोजी महाराज इंडिया आपले भक्तो अनुयायी को हमेशा हमन सलामती कान द्या जिहोने नफरत काबल नाही दिन आज हमारे महाराष्ट्र की सरजमीन جو کھلے مرتے اور شاہو کی سرگرمی ہے اس کو کچھ شرپسند جو ہے اس کو تاغتا کر رہے ہیں اور اس شرپسندی کی وجہ سے آج ہمارے مہاراشٹر کے اندر ہندو مسلم پیر نرمان ہو رہا ہے اور یہ اس کی وجہ سے یہ فسادات ہو رہے ہیں آج یہ واقعہ وہاں کشال گڑھ میں پیش آیا ہم اس کی مضمت کرتے ہیں اور ہم اس کا دھکار کرتے ہیں اور ہم اس کا جواب دار شاشن اور پرشاسن دونوں کا سمجھتے ہیں آج یہ دونوں اس کے ذمہ دار ہیں ابھی حکومت سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری اس آواز کو اوپر تک پہنچایا جائے اور جو واقعی مجرم ہیں اور جنہوں نے جرم کیا ہے ان کو سزا دی جائے اور جتنی بات کہیں گے میں اپنے بات کر سکتا ہوں یہ گزارش کرتا ہوں کرتا ہوں کہ ہمارے آگے آنے کا جو مقصد ہے جو ہم لوگ جمع ہوئے ہیں ہمارے جمع ہونے کا مقصد یہ تو مسجد پر اور مسلمانوں پر حملہ کیا گیا ان کی دکانیں چلائی گئی ان کے کاروبار کو ادست کیا گیا اور ان کو جو نقصان پہنچایا گیا ہے یہ جو گھٹنا ہوئی ہے یہ گھٹنا ہمارے مہاراشٹر کے اندر شروع ہوئی ہے اور یہ مہاراشٹر کے اندر جو یہ سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے یہ چند لوگ ہے جو اس ماحول کو خراب کرنا چاہتے ہیں بدلنا چاہتے ہیں اور آپس میں توڑ اور دشمنی پیدا کرنا چاہتے ہیں لہذا میں ہمارے تحصیلدار صاحب سے اور پرشاسن سے اور سارے ادھیکاروں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس پر روک لگائے اور اس پر کڑی کاروائی کرے جو دوشی ہے جو ظالم ہے ان کو کڑی سے کڑی سزا دے میں جمعیت العلماء کی جانب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس پر سخت سے سخت کاروائی کی جائے اور تمام مسلمانوں سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ صبر کرے ان اللہ ماصاورین اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ میں ہے اگر دنیا میں ان کو کوئی سزا نہ ہو اللہ اتباروں کے تعالیٰ ان ظالموں کو برابر ان کو سزا دے گا اور اللہ کی طرف سے جو سزا ہوگی اور اللہ کی طرف سے جو ان کو عذاب آئے گا اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے اس لیے اس ملک کے تانے بانے کو باقی رکھتے ہوئے ہم صبر کرے اور قانونی کاروائی کرتے رہے قانونی کاروائی ہم کرتے رہیں گے اور قانونی اعتبار سے ہم آگے لڑتے رہیں گے اور اخر میں بھی میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس بات کو آگے تک پہنچائے ऐसी में दो बात करते अपनी बात को या प्रसंगी सकल मुस्लिम समाज मोठ्या संख्येने हजर होता एसनान मीडियासाठी प्रतिनिधी युसुफ रंगरेज कोपरगाव